ये ठीक ठीक काम करते हैं। लेकिन जब हम इन दोनों उलमा की किताबों को एक दूसरे से टैली करते हैं तो जो चीज हमें यहां नजर आती है वही यहां नजर आती है। जो ताहिरुल कादरी साहब इरशाद फरमाते हुए नजर आते हैं वही तारिक जमील साहब इरशाद फरमाते हुए नजर आते हैं। ताहिरुल कादरी साहब भी कहते हैं कि अल्लाह के रसूल मेराज की रात चढ़े, सिदतुल मुंतहा भी गुजर गया, अरश से भी ऊपर चले गए, अल्लाह ने अरश पर पड़े हुए 70,000 नूर के पर्दों को भी हटा दिया और अपने सामने बिठाकर 3 मर्तबा कहा या हबीबी उदनु मिन्नी, या हबीबी उदनु मिन्नी, या हबीबी उदनु मिन्नी, नबी और करीब हो जाओ, और करीब हो जाओ, और करीब हो जाओ। कहा उस नबी की परवाज कौन पहचान सकता है जिसको अल्लाह अपने सामने बिठाकर 3 मर्तबा अपनी और करीब। आपको साइंस की बात बता सकूं, ये खला इतनी बड़ी है कि अगर एक जहाज चलाया जाए जिसकी रफ्तार 1,88,000 मील फी सेकंड हो और वो 1 अरब साल उड़ता रहे तो आसमान के नीचे की खला को नाप नहीं सकता। तो ऊपर कितना होगा? फिर अर्श के ऊपर 70,000 पर्दे, वहां से अदना तजल्ली नूर की पड़ी तो मूसा अलैहि सलाम को 40 दिन होश नहीं आया, मूसा का होश। और यहां ثم دنا فتدلى وكان قاب قوسين او ادنى ارجت سامنا قاب قوسين او ادنى ارجت سامنا فرج يا حبيبي اذن مني میرے حبیب قریب آؤ، آپ قریب ہو یا حبیبی اذن مني میرے حبیب اور قریب آؤ۔ پھر تیسری مرتبہ یا حبیبی اے میرے حبیب اذن مني میرے قریب آؤ۔ عرش کے اوپر کے پردے جو 70,000 بھی چاک ہو گئے اور اللہ اپنے سامنے 3 مرتبہ قریب کر کے یہ خطاب فرما رہے تو کتنی پرواز ہوگی اس نبی کی بھائی۔ لہذا اللہ کے علاوہ اپنے حبیب کو کوئی پہچان نہیں، کسی میں حوصلہ ہی نہیں، کسی میں ہمت ہی نہیں۔ کیوں ٹیلی ویژن آن کیجئے، طاہر القادری صاحب کو سن لیجئے، ان کی بھی آواز یہی گونجتی ہے کہ تم تو نور و بشر میں جھگڑتے ہو، یہاں معاملہ بڑا آگے جا چکا ہے۔ جب اللہ کے نبی بیت المقدس سے چلے، نور کا چولا، بشریت کا چولا اتار دیا، عرش پہ پہنچے، نورانیت کا چولا اتار دیا، اور جب عرش سے لا مکان کے لیے پرواز شروع کی، نہ نور تھے نہ بشر تھے، ادھر سے نبی جا رہے تھے، ادھر سے اللہ آ رہا تھا، اور پھر دروازے تک بات پہنچی، اللہ نے دروازہ کھولا، اپنے حبیب کو اندر کیا اور دروازہ اللہ نے بند کر دیا۔ لا حول ولا قوۃ۔ دو کمانوں کا فاصلہ، ایک دنا کی کمان تھی وہ جو ادھر سے آ رہا تھا، ایک اس کی کمان تھی، ایک فتدلہ جو ادھر سے آ رہا تھا بلانے والا، ایک جانے والے کی کمان تھی، ایک بلانے والے کی کمان تھی۔ جب دونوں ہاتھ دو کمانوں کی مانند مل جائیں تو دو کمانوں کا ملنا مثل معان کا ہو جاتا ہے، مثل معان کا ہو جاتا ہے۔ اور یہ مثل معان کا ہو جاتا ہے، اور اس میں بھی تشبیہ و مثال سے پاک تھا وہ قرب، ہمیں سمجھانے کے لیے فرمایا فکان کعبہ قوسین، پھر جب کعبہ قوسین پہ آئے تو دنا کو چھوڑ دیا، فرمایا اب اس مقام پر محبوب دنا کو بھی چھوڑ دے کہ وہ بھی اب اس مقام کے علائق میں سے ہے، دنا کو چھوڑ دے کہ وہ بھی اب اس مقام کے علائق میں سے ہے، چھوڑ کے آگے گزرے فتدلہ اور کعبہ قوسین پہ پہنچے، فرمایا محبوب اب تدلہ کو چھوڑ دے وہ بھی اس مقام کے علائق میں سے ہے، آ دو کمالوں کی طرح مل جائیں۔ جب جلوہ محب اور جلوہ محبوب، جب جلوہ خدا اور جلوہ مصطفیٰ دو کمانوں کی طرح مل گئے تو کعبہ قوسین ہوا، اب گھر والے دروازے تک پہنچ گئے، مہمان و میزبان بلا تشبیہ و بلا مثال وہاں پہنچ گئے، فرمایا محبوب اب یہاں تک تو ایک بیان تھا، یہاں تک مثالیں تھیں، اب اس سے آگے وہ کچھ ہونے والا ہے کہ اس کے بیان کے لیے مثال نہیں جو لوگوں کو بتا، وہ کیا تھا؟ اب دروازہ کھلتا ہے، دروازہ
کعبہ کوسین دو کمانوں کی طرح مل گئے تھے جلوے. فرمایا دروازہ کھلا محبوب اندر آ جا, حریم ناز میں آ جا, حریم ناز میں آ جا. محبوب نے حریم ناز میں قدم رکھا, خدا نے دروازہ بند کر دیا, فرمایا آؤ دنا لوگوں اس سے آگے تمہیں عقائد کی جب بات کی جائے ان دونوں کی کتابوں کو دیکھا جائے تو شرک کی دعوت سے بھری ہوئی ہے. یہاں پہ ایک بات میں عرض کر دوں, اگر علماء دیوبند اور علماء بریلی جیسے ان کے نام کے ساتھ القابات اولیاء اللہ کے لگتے ہیں تو ہم یہ سوال انہی پر چھوڑتے ہیں کہ اگر یہ واقعی اولیاء اللہ ہیں تو اللہ کا ولی مشرک نہیں ہوا کرتا. تو پھر یہ جتنی کتابیں آپ کی دکانوں پر, آپ کی مارکیٹوں پر, آپ کے دارالعلوم سے مل رہی ہیں, یہ تم نے ان غریبوں کے نام لکھ کر خود شائع کی ہیں اپنے پیٹ کے دھندے کو چلانے کے لیے. یہ سب علماء اولیاء اللہ تھے اور ان تمام شرکی عقائد سے بری تھے. اور اگر تم کہتے ہو نہیں یہ تھانوی صاحب کی ہے, یہ خان صاحب کی ہے, یہ شیخ صاحب کی ہے, یہ زکریا صاحب, یہ انہی نے لکھی ہے, کنفرم ہمیں یقین ہے, تو اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ شرک ایسا جرم ہے. تم تو ان بزرگوں کا نام لیتے ہو, عرش والا اپنے نبیوں کا نام لیتا ہے. وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِتْ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, اگر یہ انبیاء شرک کرتے ان کے اعمال بھی برباد کر دیتا. لئن اشرکت لیحبطن عملک, اے نبی اگر آپ سے بھی یہ جرم سرزد ہو جاتا میں آپ کے اعمال بھی برباد کر دیتا. ان باتوں کو پیش کرنے کا مقصد کسی شخصیت پہ فتویٰ لگانا نہیں, کسی کو جہنمی اور دوزخی کہنا مقصد نہیں, مقصد صرف حق کو بیان کرنا ہے. گیند تمہارے کورٹ میں ہے, تمہارے میدان میں ہے. اگر یہ اولیاء اللہ ہیں تو یہ کتابیں ان کی طرف جھوٹ کی نسبت کی گئی ہیں, اور اگر یہ کتابیں انہی کی ہیں تو پھر شرک کا عقیدہ رکھنے والا کبھی اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. شرکی عقائد کے اندر ایک بہت بڑا عقیدہ وحدت الوجود کا عقیدہ ہے, جس کو صوفیاء اور قبر پرست پیش کرتے ہیں کہ اس کائنات میں جو کچھ ہے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ وہ اللہ عز و جل کا سایہ ہے, عکس ہے, مختلف صورتیں ہیں. ابن عربی نے کہا تھا العبد حق والرب حق, بندہ بھی حق ہے اور اللہ بھی حق ہے. مجھے نہیں پتا شریعت کس کے لیے آئی ہے, اس کے لیے ایک من گھڑت جھوٹی روایت کا سہارا لیتے ہیں, کنت کنزن مخفیا, میں چھپا ہوا خزانہ تھا, میں نے اپنا آپ ظاہر کرنا چاہا, اب کائنات میں جو کچھ ہے وہ میں ہوں. یہ گمراہ ترین اہل شرک کا سب سے گندا عقیدہ وحدت الوجود کا عقیدہ ہے. جب ہم علماء بریلی کی کتابوں کو دیکھتے ہیں تو یہ عقیدہ ہمیں نظر آتا ہے. یہ ہمارے یاد کے اندر ملفوظات احمد رضا خان صاحب بریلوی, جس کا صفحہ نمبر 57, اور یہ کتاب شائع ہوئی ہے لاہور سے جہلم سے, بک کارنر پبلشرز, مین بازار جہلم. یہاں سائل سوال کرتا ہے احمد رضا خان صاحب سے وحدت الوجود کے کیا معنی ہے.